اللہ تعالیٰ کی رحمت جس بندے کو حاصل ہو جائے تو پھر وہ ٹوٹتی نہیں. اللہ تعالیٰ کی رحمت کا وصف یہ ہے, رحمت کا شرف اور مقام ہی یہ ہے جسے ایک قطرہ نصیب ہو جائے پھر وہ رحمت سے محروم نہیں ہوگا, پھر رحمت اس کو ملتی رہے گی تسلسل کے ساتھ. تو تعلق بالوحی کیسا تعلق؟ کہ اللہ کی وحی کو مقتضا مانا جائے. جب مقتضا مانا جائے گا تو پھر یہ کتاب اور یہ وحی اس بندے کے لیے رحمت بن جائے گی. رحمت جب حاصل ہو جائے وہ دائمی, وہ کبھی منقطع نہیں ہوگی, اس میں تعطل نہیں آئے گا, رکاوٹ نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ کی رحمت وسیع تو ہوتی ہے, تنگ نہیں ہوتی. وسعت رحمت یہ کل شے, میری رحمت ہر شے پر وسیع اور حاوی. جس کو حاصل ہو جائے اس کے لیے رحمت کا دائرہ تنگ نہیں ہوگا, کھلے گا اور وسیع ہوگا. تو تعلق بالوحی بہت ہی برگزیدہ اور بہت ہی عظیم تعلق ہے.